अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का रंग, उसकी खुशी, उसकी रज़ा का रंग है। दुनिया में इंसान हमेशा दो चीज़ों के दरमियान रहता है, और उसके दिल में जो सबसे बड़ी बात आती है उमूमी तौर पर, वो अपनी मर्ज़ी की है। इंसान को अपनी मर्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। वो चाहता है मैं खाऊं अपनी मर्ज़ी से, मैं पहनूं अपनी मर्ज़ी से, मैं जीऊं अपनी मर्ज़ी से। दो चीज़ों के दरमियान उसे डिसीजन तो करना पड़ता है, अल्लाह की मर्ज़ी या दिल की मर्ज़ी। और इब्लीस हमेशा इंसान को अपनी मर्ज़ी के अंदर कैद रखना चाहता है। हम जिस दौर में जीते हैं वहाँ इंसान ये समझते हैं कि मैं हूँ, मैं होता रहता हूँ, ये सिर्फ ज़मीन वालों का मामला नहीं है। जब आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया था रब्बुल इज़्ज़त ने, उस वक्त इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया। तो रब्बुल इज़्ज़त ने पूछा था, मा मनाका अल्ला तस्जुद, तुझे किस चीज़ ने रोका कि तूने सजदा नहीं किया? तो उसने यही जवाब दिया था, अना खैरुम मिन, मैं इससे बेहतर हूँ। मैं, इंसान को अपना आप अच्छा लगता है, अपनी ज़ात, अपनी बात, अपनी राय, अपनी पसंद कैसे सरेंडर कर दे, कैसे अपनी मर्जी को छोड़ दे। कितना मुश्किल डिसीजन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ाक़ तामल ईमान, उसने ईमान का मज़ा चख लिया। मन रज़िया बिल्लाहि रब्बा, जो अल्लाह के रब होने पे राज़ी हो गया, व बिल इस्लामी दीना, और इस्लाम के दीन होने पर राज़ी हो गया, व बि मुहम्मदिन नबिय्य रसूला, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी और रसूल होने पर राज़ी हो गया। हाँ, इस ज़िंदगी में बंदे से यही मतलूब है, अल्लाह की खुशी टॉप प्रायोरिटी पे ले आओ, पहली तरजीह पर। अल्लाह के रब होने पे राज़ी होना दरअसल उसकी तकदीर पर राज़ी होना है। और बंदा कहता है अपनी तकदीर वो तो मैं खुद बनाऊंगा। बात बड़ी अहम सी है। आप भी इर्द गिर्द से बहुत दफ़ा ये बात सुनते होंगे, मुमकिन है आप खुद भी ये बात करते हों। आज की यंग जनरेशन में ये बात ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा आम है। बच्चों के जहन में ये बात समा गई है, मेरी ज़िंदगी है, मैं अपनी ज़िंदगी की मालिक, नऊज़ु बिल्लाह, मेरा वजूद, मैं इसकी मालिक, नऊज़ु बिल्लाह, मेरी ज़िंदगी है, अपनी ज़िंदगी के बारे में डिसीजंस करने का मुझे हक है। ये वो बातें हैं जो आप सुनते रहते होंगे। मैं, अरबी ज़ुबान में मैं को अना कहते हैं। अना परस्ती और खुदा परस्ती दो ऑपोजिट मज़हब हैं। खुदा परस्ती का मतलब इस्लाम है और अना परस्ती का मतलब शिर्क है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से इस बात की वजाहत की, ज़ाक़ तामल ईमान, उसने ईमान का मज़ा चख लिया।
یعنی ایمان کا مزہ ہی اس میں ہے کہ اللہ کے رب ہونے پہ راضی ہو جاؤ۔ کون ہے جو اپنا رب خود ہو؟ کس نے خود کو پیدا کیا؟ کس نے اپنی تقدیر لکھی؟ کون ہے جو اپنی زندگی کا مالک ہے؟ کون ہے جو اپنے رزق کا مالک ہو؟ انسان کو اس دنیا میں خرید و فروخت کرتے ہوئے اور بہت ساری چیزیں خریدتے بیچتے ہوئے ان مراحل سے گزرنا پڑتا ہے جب اسے کسی چیز کا مالک قرار دیا جاتا ہے۔ عارضی ملکیت کو لوگ مستقل ملکیت سمجھ لیتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں نہیں دیکھتے کہ والدین کی وراثت بچوں میں چلی جاتی ہے تو وہ جو مال کا اصلی مالک سمجھا جاتا ہے وہ تو قبر میں چلا جاتا ہے۔ پھر مال کا حقیقی مالک کون ہے؟ وہ جو زمین کا مالک ہے، وہ جو آسمان کا مالک ہے۔ بندے کو اپنی اس دنیا میں حیثیت سمجھ نہیں آتی۔ وہ سمجھتا ہے میری زندگی ہے، چونکہ زندگی مل گئی، اب اس زندگی پر کسی اور کے حق کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا پرابلم ہے جس کی وجہ سے انسان اس زندگی میں وہ کام نہیں کر پاتا جو اس کی زندگی کا بنیادی مقصد ہے۔ تو زندگی جس نے دی ہے وہ حق رکھتا ہے کہ زندگی کے بارے میں فیصلے کرے۔ رب العزت نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے ماں سوا کسی مقصد کے لیے پیدا نہیں کیا۔ اور شیخ صالح ابن عثیمین عقیدہ واسطیہ کی شرح میں مقدمے میں لکھتے ہیں ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے۔ مجھے یہ بات بہت اچھی لگتی ہے، بہت میرے دل کو اپیل کرتی ہے۔ ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے۔ ہماری زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے تاکہ ہمارے دل محبت اور تعظیم کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں۔ یہ ہے ہماری زندگی کا مقصد۔ ہم اپنے لیے پیدا ہی کب کیے گئے تھے؟ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے۔ یہ بات جس کو سمجھ آ جاتی ہے وہ سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے رب العزت نے پوچھا تھا کیا تم نے اپنے آپ کو حوالے کر دیا؟ کیا تم اسلام لے آئے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا تھا اسلمت لرب العالمین، میں نے اپنے آپ کو رب العالمین کے حوالے کر دیا، اس کے سپرد کر دیا۔ بھائی جسم سے تو انسان دنیا میں ہی جیتا ہے، کھاتا پیتا ہے، اپنے باقی معاملات طے کرتا ہے، پھر اللہ کے حوالے کیسے کیا؟ اپنی مرضی کو سرنڈر کر دینا اسلام ہے۔ اللہ کی خوشی میں جئیں۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں اپنی خوشیاں تم کہاں تلاش کرنے لگ گئے؟ تمہاری خوشی کو تو میں پورا کروں گا، دنیا میں تم پورا کر نہیں سکتے، لیکن اگر تم اپنی مرضی کو سرنڈر کر دو گے تو میں تمہیں ایسے باغوں میں بساؤں گا جہاں تمہاری جوانی کو کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا، جہاں تمہاری خوشیوں کو کوئی غم نہیں ڈسے گا، جہاں تم کبھی پریشان نہیں ہوگے۔ اس نے فرمایا سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 میں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال جنت کے بدلے میں خرید لیے ہیں۔ تو ہم بکے ہوئے لوگ ہیں، ہم نے اپنے آپ کو بیچا ہے، یعنی اپنی مرضی کو سرنڈر کیا ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کی مرضی کو اپنے لیے سب سے عظیم جانا ہے۔ جو اللہ کی مرضی کے مطابق جینا چاہتا ہے وہی اسلام پر ہے، باقی سب غیر اسلام ہے۔ جیسا کہ قرآن حکیم میں آتا ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو ہی رب العزت نے یہ کہا جس کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے قل ان صلاتي ونسكي ومحیاي ومماتی للہ رب العالمین، آپ کہہ دو
یقیناً میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے چھوٹی سی بریک کے بعد۔